وہ سنگ گراں جو حائل ہے رستے سے ہٹا کر دم لیں گے، ہمراہ وفا کے رہرو ہے منزل ہی پجا کر دم لیں گے۔ یہ بات آیا ہے دنیا پر، ہم پول بھی ہے تلوار بھی ہے، یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے۔ ارباب حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے، جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے۔ ہم ایک خدا کے قائل ہے، دیندار کے ہر بت توڑ دیں گے، ہم حق کے نشاں ہیں دنیا میں، باطل کو مٹا کر دم لیں گے۔ جو سینے دشمن جاگ کرے، باطل کو مٹا کر خاک کرے، یہ روز کا قصہ خاک کرے، وہ ضرب لگا کر دم لیں گے۔ یہ فتنہ و شر کے پروردہ، تخریب کے سامان لاگ کرے، ہم بزم سجانے والے ہیں، ہم بزم سجا کر دم لیں گے۔ امریکی دلال بھلا کیا خاک درائیں گے ہم کو، ہم راہ وفا کے رہرو ہے منزل ہی پجا کر دم لیں گے۔ اس دیش کے ذرے ذرے کو ہم اپنے خون سے سینچیں گے، اللہ کی قسم اس دھرتی کو گلزار بنا کر دم لیں گے۔ جس خون شہیدہ سے اب تک گل رنگ ہوئی ہے یہ زمین، اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے۔